چیپٹر آف ہسٹری کے معزز سامعین، السلام علیکم۔ سامعین، نظام لوہار 1835 میں ترن تارن ضلع امرتسر کے ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے۔ یہ وہ وقت تھا جب انگریز پنجاب میں اپنی جڑیں مضبوط کر رہا تھا اور جنگ آزادی نزدیک تھی۔ نظام کے دل میں غریبوں سے محبت پہلے دن ہی سے تھی۔ انگریزوں کے ظلم و ستم اسے اندر ہی اندر کھائے جا رہے تھے۔ نظام نے پہلے اپنی تحریک شروع کی اور اندر ہی اندر چھوٹی موٹی کاروائیاں شروع کر دی۔ انگریزوں کو نظام کی کاروائیوں کے بارے میں شک تھا، مگر ان کے پاس اسے گرفتار کرنے کے لیے کوئی ثبوت نہ تھا۔ ایک دن پولیس نے اس کے گھر پہ چھاپا مارا اور اس کے گھر سے کافی ہتھیار برآمد کیے۔ انگریز آفیسر نے ان کی بہن کے ساتھ جبرن زیادتی کی، جس کے صدمے کی تاب نہ لاتے ہوئے نظام کی والدہ فوت ہو گئی۔ نظام کو جوں ہی اس بات کی خبر ہوئی تو اس نے اسی وقت اپنی بہن کی شادی اپنے ایک ساتھی شفیع کے ساتھ کر دی۔ پھر اگلی رات نظام نے تھانے پر بھرپور حملہ کیا اور اس انگریز آفیسر کو، جس نے اس کی بہن کے ساتھ زیادتی کی تھی، قتل کر کے نشانے عبرت بنا دیا۔ پھر کچھ دن بعد نظام نے ایک اور انگریز ایس ایس پی رونلڈ کو قتل کر دیا۔ سامعین، اس واقعے کے بعد پورے امرتسر میں نظام کے چرچے ہو گئے۔ سب لوگوں نے نظام کی ان کاروائیوں کی داد رسی کی اور سب لوگوں نے مل کر اس بات پر اتفاق کیا کہ جو بھی نظام کی مخبری کرے گا اس کے گھر کو جلا دیا جائے گا اور اس کی زمین پر قبضہ کر لیا جائے گا۔ ان کاروائیوں کے بعد نظام انگریز پر اپنی دھاک بٹھانے میں کامیاب ہو گیا۔ چند دن بعد ایک انگریز چھاونی کے تھانے پر حملہ کیا اور بہت سارے قیدیوں کو رہا کرا لیا، جن میں سر فہرست ان کے جگری یار سوجا سنگھ تھے۔ اس کے بعد دونوں مل کر انگریز کے خلاف کاروائیاں کرتے رہے۔ سامعین، اس تحریک کو اس وقت مزید تقویت ملی جب قصور کے ایک نوجوان جبرو جٹ نے اس میں شمولیت اختیار کی۔ ان تینوں نے مل کر اس تحریک کو آگے بڑھایا اور اس تحریک کا نام بدل کر پنجاب چھڈو تحریک رکھ دیا۔ اس تحریک میں پورے پنجاب سے کئی ہزار نوجوانوں نے شمولیت اختیار کی اور مل کر انگریز کے خلاف لڑنا شروع کر دیا، جس کے نتیجے میں کئی سو انگریز فوجی مارے گئے اور انہیں لوٹ کر غریب لوگوں کی مدد کی گئی۔ یہ تحریک انگریز کے لیے مسلسل درد سر بنتی جا رہی تھی۔ انہوں نے اس تحریک کو دبانے کے لیے کئی شاطرانہ چالیں چلیں۔ جب کوئی بھی چال کام نہ آئی تو انگریزوں نے ایک فاحشہ عورت کو سوجے کے ساتھ منسلک کر دیا۔ سوجا اس عورت کے جال میں پھنستا جلا گیا اور اس کے عشق میں دیوانہ ہو گیا۔ وہ دن بدن اپنے فرض سے غافل ہوتا جا رہا تھا۔ تحریک تو ایک طرف، اپنی بیمار ماں کا حال پوچھنے بھی نہ آتا۔ اس بات کا جب نظام کو پتا چلا تو وہ فوراً ہی سوجے کے گھر گیا اور ماں کا حال معلوم کرنے کے بعد جب سوجے کی لاپرواہیوں کا پتا چلا تو نظام نے سوجے کو جھڑکا، جو اس وقت اپنی محبوبہ کے ساتھ ہی گھر پر موجود تھا۔ یہ بات سوجے کو ناگوار گزری۔ یہ موقع ملتے ہی اس کی محبوبہ نے سوجے کو نظام کی مخبری کے لیے اکسایا۔ سوجے کو پتا تھا کہ نظام اس کی والدہ کی تیمارداری کے لیے اس کے گھر آتا رہتا ہے۔ سامعین، ایک دن نظام جب ماں جی کی تیمارداری کے لیے آیا تو سوجے نے پولیس کو مخبری کر دی۔ پولیس نے نظام کو سوجے کے گھر ہی گھیر لیا۔ نظام پولیس کے ساتھ 48 گھنٹے تک لڑتا رہا۔ 48 گھنٹے کے بعد جب نظام پولیس کو چکما دے کر فرار ہونے لگا تو اس کا سر درخت میں لگا، جس کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو گیا اور انگریز پولیس نے اسے شہید کر دیا۔ جبرو اور سوجے کو پولیس گرفتار کر کے تھانے لے گئے۔ جب سوجے کی ماں کو اس بات کا پتہ چلا کہ مخبری کے پیچھے اس کے بیٹے
सूजे का ही हाथ है तो उसने तलवार निकालकर थाने के अंदर सूजे का सर कलम कर दिया। निज़ाम लोहार के जनाजे में हजारों लोगों ने शिरकत की। अंग्रेज़ों ने निज़ाम के जनाजे पर 2 रुपए फी बंदा टैक्स लगा दिया, जिससे 73,000 रुपए इकट्ठे हुए। निज़ाम लोहार के बाद फिर कोई भी ऐसी तहरीक ना हो सकी।